ایمان و عقیدت کا یہ تعبیر نہیں ہے، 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 سینے میں مدینے کی جو تصویر نہیں ہے، سینے میں مدینے کی جو تصویر نہیں ہے، ایمان و عقیدت کا یہ تعبیر نہیں ہے، ایمان و عقیدت کا یہ تعبیر نہیں ہے، منہ بولتا قرآن ہے سرکار مدینہ، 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 اب اس سے بڑی کوئی بھی تفسیر نہیں ہے، اب اس سے بڑی کوئی بھی تفسیر نہیں ہے، ایمان و عقیدت کا یہ تعبیر نہیں ہے، ایمان و عقیدت کا یہ تعبیر نہیں ہے، سنتے ہی دھڑک اٹھتا ہے ایمان کا سینہ، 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 کیسے میں کہوں نعت میں تاثیر نہیں ہے، کیسے میں کہوں نعت میں تاثیر نہیں ہے، چکرا کے وہی اونٹ جہنم میں گریں گے، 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 جن پیروں میں ایمان کی زنجیر نہیں ہے، جن پیروں میں ایمان کی زنجیر نہیں ہے، ایمان و عقیدت کا یہ تعبیر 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 نہیں ہے، سینے میں مدینے کی جو تصویر نہیں ہے، سینے میں مدینے کی جو تصویر نہیں ہے، اللہ ایمان و عقیدت کا یہ